हेलो फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आज हमारा टॉपिक है हुम्म सोदाविया। तो हुम्म सोदाविया क्या है, आइए देखते हैं। तो इस नौइयत के बुखार सोदावी खिल्त के मुताफ़िन होने से रूनुमा होते हैं, या वो बुखार जिसमें खिल्त सोदा की तौलीद बढ़ जाती है, तो वो क्या कहलाते हैं, हुम्म सोदाविया कहलाते हैं। तो इस नौइयत के बुखार सोदावी खिल्त के मुताफ़िन होने के, यानी सोदा खिल्त में जो मुताफ़िन उफ़ूनत पैदा हो जाती है, तो उसके रूनुमा होने से जो है ये बुखार होते हैं। और ये बुखार जिसमें खिलते सोदा की तौलीद बढ़ जाती है, या फिर उसमें होते हैं जिसमें खिलते सोदा की तौलीद बढ़ जाती है, यानी खिलते सोदा ज़्यादा पैदा होने लगता है, ज़्यादा उसकी प्रोडक्शन होने लगती है। तो हुम्म सोदाविया की दो अक़साम हैं, हुम्म रुबा दायरा, हुम्म रुबा लाज़मा। ठीक है, रुबा दायरा और रुबा लाज़मा। तो हुम्म रुबा दायरा क्या है, या रबा दायरा, ठीक है, वो सोदावी बुखार जिसकी बारी चौथे रोज़ होती है रबा दायरा कहलाता है। ठीक है, वो बुखार जिसकी बारी चौथे रोज़ होती है क्या कहलाता है, रबा दायरा कहलाता है। अलामत क्या होंगी इसकी, इस बुखार की बारी खफीफ लर्ज़ा से शुरू होती है, सख्त किस्म का मलेज़ होता है। इस बुखार की बारी खफीफ लर्ज़े से शुरू होगी, यानी हल्का लर्ज़े से शुरू होगी, क्योंकि ये खिल्त जो है सर्द तर नहीं है बल्कि सर्द खुश्क है। क्योंकि बलगम जो था वो सर्द तर था, और उसके अंदर जो है तेज़ सर्दी के साथ या ज़्यादा लर्ज़े के साथ जो है बुखार शुरू हो रहा था। और ये जो है सर्द तो है खिल्त, लेकिन सर्द के साथ तर नहीं बल्कि खुश्क है। तो सर्द खुश्क है सोदा। तो इसमें जो है इस बुखार की बारी खफीफ लर्ज़ा से शुरू होगी, यानी हल्का लर्ज़ा, हल्की सर्दी और हल्का लर्ज़े से शुरू होगी। सख्त किस्म का मलेज़ होता है इसके अंदर। उसके बाद शदीद किस्म की सर्दी का एहसास होता है, मफासिल में दर्द होता है। शदीद किस्म की सर्दी का एहसास होगा, एहसास सर्दी का होगा शदीद वाला, ठीक है, ज़्यादा सर्दी का एहसास होगा, लेकिन लर्ज़ा जो है वो खफीफ होगा। उसके अलावा मफासिल में दर्द होता है, जो जॉइंट हैं उसमें पेन होगा। उसके अलावा बाज़ औक़ात ये हुम्मा बलगमिया के बाद हुआ करता है, कभी कभी जो है हुम्मा बलगमिया के बाद होता है, क्योंकि बलगम भी सर्द खिलते और ये भी सर्द खिलते हैं। उसके अलावा अक्सर औक़ात ये मर्ज़ तिहाल के साथ हुआ करता है, मर्ज़ तिहाल के साथ हुआ करता है। अक्सर औक़ात ये मर्ज़ तिहाल के साथ हुआ करता है, क्योंकि तिहाल क्या है, तिहाल जो है सोदा जो पैदा होता है, वो जो सोदा का जो मुब्दा माना गया है वो तिहाल को माना गया। हालांकि सारे जितने भी चार के चार हमारी खिलते हैं वो पैदा जो है लीवर में ही हो रही हैं। ठीक है, लीवर ही बनाता है, जो ग़िज़ा के ज़रिए ग़िज़ा से बनाता है लीवर। लेकिन जो सेंटर माना जाता है इनका, जो सोदा का सेंटर है, वो किसको माना जाता है, वो स्प्लीन को माना जाता है। तो मर्ज़ तिहाल जिसको हो, स्प्लीन की डिसीज़ किसी को हो, तो उसको मर्ज़ सोदावी के जो सोदा के मर्ज़ हैं हुम्म सोदाविया वो हो जाते हैं। तो ये उसके साथ होता है। उसके अलावा हुम्म रबा लाज़मा क्या है, वो सोदावी बुखार जिसमें हर चौथे रोज़ शिद्दत हो जाया करती है, हर चौथे रोज़ शिद्दत हो जाया करती है, उसको हुम्म रबा लाज़मा कहते हैं। ये रबा लाज़मा और रबा दायरा दोनों में पैटर्न एक जैसा ही है। ठीक है, जैसे ग़िब लाज़मा और ग़िब दायरा में था, उधर मवाज़बा में था और लिफ़्क़ा में था। तो लिफ़्क़ा मवाज़बा बलगमी हो गए, ग़िब लाज़मा और ग़िब दायरा सफ़रावी हो गए, रबा लाज़मा और रबा दायरा ये सोदावी हो गए। ठीक है, तो रबा लाज़मा में क्या हो रहा है कि इसमें बुखार जो एक बार आया उसी स्टेज पे बिल्कुल मेंटेन रहेगा, नीचे नहीं जाएगा, ऊपर नहीं जाएगा, वहाँ पर रेस्ट करेगा एक तरह से। ठीक है, उसके बाद चौथे रोज़ फिर इंक्रीज़ होगा, वहाँ से टेम्परेचर ऊपर जाएगा वहाँ से भी, है ना। लेकिन रबा दायरा में क्या हो रहा था, बुखार आया, उसके बाद दूसरे तीसरे दिन आराम करेगा, बिल्कुल नीचे डाउन आ जाएगा, बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर तक आ जाएगा। उसके बाद चौथे रोज़ फिर से उसकी बारी आती है, फिर से हाई हो जाता है टेम्परेचर। तो पैटर्न दोनों में एक ही है, चौथे रोज़ बारी आ रही है दोनों में। बस फ़र्क इतना है कि लाज़मा वाले में बुखार उतरता नहीं है, उसमें जो है जितना लेवल है उससे भी और ऊपर चला जाता है। और जो दायरा वाला है उसमें जो है, उसमें क्या होता है, उसमें बुखार उतर जाता है, चौथे रोज़ बारी आती है। तो बारी दोनों में चौथे रोज़ आ रही है, पैटर्न दोनों का सेम है, बस जो है कंडीशन अलग अलग है। तो हुम्म रबा लाज़मा वो सोदावी बुखार है जिसमें हर चौथे रोज़ शिद्दत हो जाया करती है। अलामात क्या होंगी, इसमें रबा दायरा जैसी अलामात मिलती हैं, मगर फ़र्क ये है कि इसमें लर्ज़ा नहीं होता। इसमें रबा दायरा जैसी अलामत मिलती हैं, मगर फ़र्क ये है कि इसमें लर्ज़ा नहीं होता। ठीक है, तो इसकी अलामत हैं। इलाज क्या होगा, तनकिया मवाद के लिए मुंजिज और मुसिल सोदाविया
استعمال کرتے ہیں۔ منزج اور مسل سوداویہ دوائیں استعمال کریں گے تنقیہ مواد کے لیے، کیونکہ یہ سودا کی وجہ سے ہو رہی ہے تو منزج سودا اور مسل سودا دوائیں استعمال کریں گے، ٹھیک ہے۔ ان ادویہ میں ماء الجبن، افطیمون، بسفائج، حلیلہ کابلی، بنفشہ کامل ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ دوائیں کامل ہیں۔ ماء الجبن پھٹے ہوئے دودھ کا پانی جو ہوتا ہے، افطیمون، بسفائج، حلیلہ کابلی، بنفشہ شامل ہیں۔ اس کے علاوہ اس بخار کی مخصوص ادویہ میں پلاس پاپڑا، گل غافث اور برنجاسف شامل ہیں۔ اس بخار کی جو مخصوص ادویہ ہیں حمہ سوداویہ کی، وہ کون کون سی ہیں؟ پلاس پاپڑا، گل غافث، برنجاسف شامل ہیں، ٹھیک ہے۔ حمہ عفونی کا عمومی علاج۔ اب حمہ عفونی جو ہے اس کا عمومی علاج یعنی کہ جنرلائز ٹریٹمنٹ کیا ہوگا؟ پورا آل، ٹھیک ہے۔ تو حمہ عفونی میں جو علاج و تدابیر استعمال کیے جاتے ہیں ان کی دو قسمیں ہیں۔ سب سے پہلے تو جو حمہ عفونیہ ہیں، جو اس میں جو علاج اور تدابیر استعمال کریں گے، جو بھی علاج اور جو بھی تدابیر استعمال کریں گے اس کی جو ہے دو قسمیں ہوتی ہیں۔ کون کون سی؟ بخار کی گرمی کو کم کرنا پہلا کام، دوسرا کام مادہ مرض کو نزوج دے کر خارج کرنا، ٹھیک ہے۔ جب بخار آیا کسی بھی خلط کی عفونت کی وجہ سے تو دو کام کریں گے، یا تو اس کی یا نہیں بلکہ اس کے دو ہی کام کریں گے۔ وہ کون کون سے کام ہیں؟ پہلا جو اس کی بخار کی شدت کو کم کریں گے پہلا، دوسرا کام ہے کہ مادہ کو، جو مادہ مرض ہے جس کی وجہ سے یہ مرض ہو رہا ہے، جس میں عفونت پیدا ہو رہی ہے، اس کو خارج کریں گے نزوج دے کر۔ تو بخار کی گرمی کو کم کرنا کیسے کریں گے کم؟ سب سے پہلے بخار کی گرمی کم کی جائے، گرمی کی شدت کو تسکین پہنچائیں، ٹھیک ہے۔ یہ کہہ دیا انہوں نے، گرمی کم کی جائے کسی بھی طریقے سے۔ اس کے بعد سرد اور مسکن حرارت ادویہ، سرد ادویہ اور مسکن حرارت یعنی حرارت کو سکون دینے والی ادویہ استعمال کرائیں۔ ادویہ اور اغذیہ، دوائیں بھی اور غذائیں بھی اس مقصد کے لیے استعمال کی جاتی ہیں۔ ٹھنڈا پانی پلایا جائے اور مریض کو ٹھنڈے کمرے میں بٹھایا جائے، یعنی تبرید کی جائے، تبرید کریں، ٹھنڈا پانی پلائیں اور اس کو مریض کو ٹھنڈے کمرے میں بٹھائیں۔ اندرونی طور پر مبردات اور مرطبات ادویہ استعمال کرائی جائیں، اس کو تبرید کہتے ہیں۔ اس کو کیا کہتے ہیں؟ تبرید۔ اندرونی طور پر اس کو مبردات یعنی کہ بارد دوائیں، ٹھنڈی دوائیں، سرد دوائیں، اور مرطبات یعنی کہ تر دوائیں استعمال کرائی جائیں، اس کو تبرید کہتے ہیں۔ اس کے بعد مادہ مرض کو نزوج دے کر خارج کریں۔ مادہ مرض کو نزوج دے کر خارج کیسے کریں گے؟ اس میں وہ تدابیر اور ذرائع استعمال کیے جاتے ہیں جو مادہ مرض کو نزوج دے کر خارج کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ کون کون سے ہیں؟ تلین اور نزوج۔ سب سے پہلے آنتوں میں تلین پیدا کریں گے اور نزوج دیں گے۔ مدیرات یعنی کہ ڈائیورٹکس، پیشاب کو لانے والی دوائیں استعمال کرائیں گے۔ اس کے بعد جو ہے مسہلات دیں گے یعنی کہ لوز موشن لانے والی دوائیں۔ اس کے بعد مقیات یعنی کہ، تو ان سب کی وجہ سے کیا ہوگا؟ جو سودا ہے اس میں نزوج ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ دیکھیے یہاں پر جو مادہ مرض کو نزوج دے کر خارج کرتے ہیں، اس میں جو ہے نزوج کی اسپیلنگ تھوڑا سا غلط ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، تو یہ آپ ٹھیک کر لیں۔ تلین اور نزوج میں ٹھیک لکھی ہے میں نے، مثلا تلین اور نزوج۔ اس کے بعد جو ہے قدرت کی عنایت سے بعض ایسی دوائیں بھی ملتی ہیں جو منزج، ملطف اور مواد مخرج مادہ ہونے کے باوجود مبرد بھی ہوتی ہیں۔ یعنی کہ دیکھیے ایک ہی دوا کے اندر سب چیزیں موجود ہیں قدرت کی عنایت سے، قدرت نے، نیچر نے ہم کو ایسی چیز دی ہیں، بعض ایسی دوائیں بھی ملتی ہیں جو منزج بھی ہیں، نزج بھی دے رہی ہیں، ملطف یعنی ہلکی بھی ہیں، مواد مخرج مادہ ہونے کے ساتھ ساتھ کیا ہے، مواد جو ہے اس کو مخرج یعنی خارج کرنے کے ساتھ ساتھ جو ہے کیا ہو رہی ہیں، باوجود مبرد بھی ہیں، ٹھنڈی بھی ہیں۔ یعنی کہ ایک ہی دوا کے اندر سب کچھ مل گیا ہم کو، ٹھیک ہے۔ جیسے شکنجبین عفونی بخاروں کے لیے ایک قدرتی نعمت ہے۔ شکنجبین جو ہے وہ عفونی بخاروں کے لیے ایک قدرتی نعمت ہے، اسے بخار کی باری کے وقت بھی اور راحت کے وقت بھی استعمال کرتے ہیں۔ شکنجبین جو ہے وہ جو ہے کیا ہے، نعمت ہے، خدا کی نیچر کی ایک نعمت ہے، قدرتی نعمت ہے۔ اس کو بخار کی باری جب آئی ہو یعنی کہ ٹیمپریچر رائز ہو تو اس ٹائم پہ بھی استعمال کرا سکتے ہیں، ٹیمپریچر جب نہیں رائز ہو اس ٹائم پہ بھی استعمال کرا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس کا عمومی علاج ہو گیا۔ تو یہ یہاں پہ اینڈ ہو جاتا ہے، آج کے لیے اتنا ہی ہے۔ باقی اگر کوئی اور حمیات میرے کو دکھے گا تو اس کے حساب سے جو ہے میں ایک یا دو لیکچر اور اگر ہوئے تو میں اپلوڈ کر دوں گا، ادروائز یہ یہاں پہ ہی کمپلیٹ سمجھنا آپ اس کو، ٹھیک ہے۔ ایک مشکل سے ایک لیکچر یا دو لیکچر ہوئے تو، نہیں تو ایک میں ہی سارا کور ہو جائے گا، اگلے میں اگر ہوا تو لیکچر، نہیں تو یہاں پہ کمپلیٹ ہے سمجھو، ٹھیک ہے۔ اگر مجھے لگے گا ہاں امپورٹنٹ ہے، یہ ایگزام میں آ سکتا ہے تو وہی میں بتاؤں گا، ادروائز آلتو فالتو چیزیں نہیں بتاؤں گا۔ ایسے تو میں نے سب کچھ بتا دیا ہوں، میاد میں اب کچھ بچا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایک آدھا ٹاپک اور اگر کوئی ملا مجھے بک میں
تو میں آپ کو بتا دوں گا. ٹھیک ہے، چلیے ٹھیک ہے، ملتے ہیں اگلے لیکچر میں.